मॉनसून बारिशों का सिलसिला जारी। डीजी खान के बरसाती नदी नालों में तुगयानी का खदशा। रहीम यार खान में 47 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। मुल्तान 28, बहावलपुर 17 और डीजी खान में 10 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। जनूबी पंजाब के बेशतर इलाकों में मजीद बारिश का इम्कान। दरिया सिंध में पानी के बहाव में इजाफा। चश्मा बैराज पर पानी की आमद 4,37,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। तौंसा बैराज पर पानी की आमद 3,76,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। जीना बैराज पर पानी की आमद 3,32,000 क्यूसिक। मियांवाली में कच्चा के मुख्तलिफ इलाके ज़ेर-ए-आब। बारिशों के बाद दरिया सतलुज में भी पानी की आमद। हेड सुलेमानकी पर 19,000 क्यूसिक पानी रिकॉर्ड। हेड इस्लाम और हेड मेलसी पर भी पानी आ गया। फ्लड कंट्रोल रूम बहावलपुर के मुताबिक दरिया सतलुज में सैलाब का कोई खतरा नहीं। कमिश्नर सरगोजा जहांजेब अवाम की मियांवाली आमद। सैलाब से मुतासरा नशेबी इलाकों का दौरा किया। कच्चा तरी खेल, कमर मशानी और सी पैक से मुल्हिका इलाकों का मुआयना किया। मकामी लोगों से मसाइल दरियाफ्त किए। कच्चा तरखेल के हिफाजती बंद को मजबूत करने की हिदायत। रोही की खबर पर मियांवाली इंतजामिया मुतहरिक। ढगाना के मकाम पर दरिया कटाव की रोकथाम के लिए महकमा इरीगेशन ने निगरानी शुरू कर दी। हंगामी सूरत में इमदादी कार्रवाइयों के लिए रेस्क्यू भी मौजूद। कहा 2 35 फुट और एक 50 फुट का फ्लड बंद बनाया जाएगा। बारिशों के बाद मुल्तान में खसरा बेकाबू। रिपोर्ट्स आने के बाद 2 बच्चों में खसरे की तस्दीक। 24 घंटे में मुख्तलिफ अस्पतालों में 12 मुश्तबा मरीज रिपोर्ट। निश्तर हस्पताल 9, चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स में 3 बच्चे लाए गए। जनूबी पंजाब में बारिश फसलों के लिए फायदेमंद। बहावलपुर में कपास की फसल पर सफेद मक्खी और सब्ज तीले के हमले में कमी। शुजाबाद में पानी जमा होने से कपास की फसल खराब होने का खदशा। काश्तकारों को फौरी खेत से पानी निकालने की हिदायत। जनूबी पंजाब में बारिशों का सिलसिला जारी। भावनगर में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। गर्मी का जोर टूट गया, मौसम खुशगवार। गर्मी से सताए शहरियों ने सुख का सांस लिया। कल से 17 जुलाई तक मजीद बारिश की पेशगोई। आइंदा इलेक्शन में बिलावल भुट्टो को वजीर आजम बनाएंगे। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर खान का रहीम यार खान में वर्कर से खिताब। कहा दुनिया ने बिलावल भुट्टो की वजह से हमारी बात को समझा। रोज के झगड़ों से मुल्क को नुकसान होता है। बेहतरी के लिए सबने मिलकर कोशिश करनी है। सौद आसिफ अली जरदारी मुफाहमत के बादशाह है। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर खान की रहीम यार खान में मीडिया से गुफ्तगू। बोले बलूचिस्तान मसला हल करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। कच्चे के डाकों के खात्मा के लिए कार्रवाइयां जारी हैं। गवर्नर की टेबॉल टूर्नामेंट में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। बहावलपुर समेत मुख्तलिफ रीजन्स में यूटिलिटी स्टोर्स की बंदिश। मुअत्तल होने वाले मुलाजमीन परेशान। रीजनल मैनेजर मलिक शाहिद कहते हैं हजारों चूल्हे ठंडे पड़ गए हैं। मुस्तकबिल बारे कोई वाज़ेह पॉलिसी नजर नहीं आ रही। एफबीआर मुल्तान की नॉन टैक्स पेड सिगरेट्स के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। हसन आबाद खानेवाल रोड पर सिगरेट डीलर के गोदाम पर छापा। क्लासिक ब्रांड के 144 कार्टन बरामद। कहा स्मगलिंग की रोकथाम और टैक्स चोरी पर काबू पाने के लिए टीमें मुतहरिक हैं। एफबीआर हुकाम को गिरफ्तारी का इख्तियार देना नाकाबिले कबूल। एफबीआर कवानीन के हवाले से सनतकारों के तहफ्फुजात। साबिक सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मुल्तान राशिद इकबाल कहते हैं 19 जुलाई की हड़ताल हुकूमत के लिए चैलेंज बन जाएगी। मुल्तान इंतजामिया जिंदगियों को महफूज बनाने के लिए कोशा। गैर कानूनी एलपीजी सिलेंडर्स के खिलाफ क्रैकडाउन। 2 हफ्तों के दौरान 28 दुकानें सील, 24 अफराद गिरफ्तार। मशीनें सिलेंडर जब्त करके जाया करने का फैसला। होटलों के बाहर नजर आने वाले तमाम एलपीजी बाउजर हटाने का हुक्म। लोधरा ट्रैफिक पुलिस सरकारी कवानीन पर अमल दरामद करवाने के लिए मुतहरिक।
3 روز میں 1039 گاڑیوں کے چالان، 6,16,750 روپے جرمانہ کیا۔ کام ہوم ڈرائیورز کے خلاف 51 چالان کیے گئے۔ بجلی چوروں کے خلاف آپریشن، بہاولپور، دنیا پور، جہانیہ، خانیوال میں کارروائیاں، ڈیفالٹرز کے کنیکشنز منقطع، لاکھوں روپے کی ریکوری۔ سرکل سپرنٹینڈنگ انجینئر آپریشن امجد نواز کی صدارت اجلاس، حفاظتی اقدامات کی ضرورت پر زور۔ میپکو کی مبینہ نااہلی انسانی جانوں کے لیے خطرہ، اللہ شافی چوک ملتان میں بے ہنگم تاریں، گھروں کے اوپر سے گزرنے والی تاریں حادثہ کا سبب بن سکتی ہیں، زندگیاں خطرات سے دوچار ہیں، مسئلہ حل کیا جائے گا، شہریوں کا مطالبہ۔ بہاڑی تا بورے والا روڈ کی تعمیر، مبینہ طور پر ناقص اور کم میٹیریل استعمال ہونے لگا، ترقیاتی کام کرپشن کی نظر ہو رہی ہیں، شہریوں کا الزام، کمشنر ملتان سے سڑک کی تعمیر پر نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ملتان میں بھتہ خوری عروج پر، اہم شاہراہوں پر صرف وہی رکشہ چلے گا جو بھتہ دے گا، ناکشا، ڈبل پھاٹک، شیرشاہ اور بہاڑی چوک پر بھتہ مافیا براجمان، مہنگائی میں 2 وقت کی روٹی کمانا مشکل ہے، بھتہ کہاں سے دیں، رکشہ ڈرائیورز پریشان۔ تحصیل ہسپتال حاصل پور میں سہولیات کا فقدان، زچگی کے لیے آنے والی خاتون خوار، متاثرہ خاتون کا کہنا ہے نارمل ڈیلیوری کا کہہ کر داخل کیا گیا، اب کوئی بات نہیں سنتا، مریضہ کو خون لگے گا تو ڈیلیوری ہوگی، ڈاکٹر کا موقف۔ بلوچستان میں بسوں سے اتار کر بے گناہ شہریوں کا قتل، تحصیل بار ایسوسی ایشن دنیا پور کا تعزیتی ریفرنس، بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد قتل میں ملوث ہیں، وکلا برادری کا کہنا تھا دہشت گردی کے خاتمہ کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ اسسٹنٹ کمشنر کوٹھدو، غیر قانونی پیٹرول ایجنسیوں کے خلاف ان ایکشن، کئی غیر قانونی پیٹرول یونٹ سیل، مالکان پر بھاری جرمانہ عائد، کہا کسی کو غیر قانونی کام کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب کا اچانک دورہ وکٹوریہ ہسپتال، مریضوں کا رش، ادویات نہ ملنے کی بھی شکایات، مریض 3 گھنٹے سے فرش پر پڑا ہے، وارڈ میں نہیں بھیجا گیا، لواحقین کی دہائی، فواد ہاشم ربانی برہم، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ موقع پر طلب۔ ادھر اسسٹنٹ کمشنر بہاڑی احسن ممتاز کا دورہ DHQ ہسپتال، مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے کلینک آن ویلز پروگرام، 3 گاڑیاں منکیرہ پہنچ گئی، MPA ملک غضنفر عباس نے افتتاح کیا، کہا محلے کی سطح پر شہریوں کو علاج معالجہ کی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ ادھر لودھرا میں 17 موبائل وین صحت عامہ کی سہولیات فراہم کرنے میں مصروف۔ ملتان کے داخلی و خارجی راستوں کی تزئین و آرائش، قادر پور راتا چوک کمہارا تک سڑک اپ گریڈ کی جائے گی، پرانا شجاباد روڈ پر سٹریٹ لائٹس لگائی جائیں گی، کمشنر ملتان عامر کریم خان کے اجلاس میں احکامات۔ ملتان میں ٹریفک روانی کے لیے خصوصی پلان کا فیصلہ، مرکزی شاہراہوں کو کشادہ کرنے کی ہدایت، ڈیپٹی کمشنر وسیم حامد صندوق کا نشتر ہسپتال روڈ کا معائنہ، تجاوزات کے فوری خاتمہ، گرین بیلٹس کی تعمیر کا حکم۔ ایشین جونیئر اسکواش چیمپئن شپ، سہیل عدنان کا جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کا دورہ، ایڈیشنل چیف سیکرٹری فواد ہاشم ربانی سے ملاقات، سہیل عدنان کو سرکاری پروٹوکول دیا گیا، سہیل عدنان کا بین الاقوامی سطح پر پرچم بلند رکھنے کا عزم۔ MPA سلمان نعیم کی امریکن کونسل جنرل کرسٹن کے ہاکن سے ملاقات، سابق MNA شیخ طارق رشید اور سابق MPA محمد علی کھوکھر بھی ہمراہ، امریکی انتظامیہ اور پنجاب حکومت کے مشترکہ پروگرامز پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملتان ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی جانب سے ڈسپلے سینٹر کے قیام کا اعلان، ہنرمند خواتین کی حوصلہ افزائی کے لیے ڈسپلے قائم کیا جائے گا، ڈسپلے سینٹر رواں سال اکتوبر میں فعال ہوگا۔
دہلیز پر انصاف فراہمی کمیشن SC لیا کی یونین کونسل کوٹلہ حاجی شاہ میں کھلی کچہری، ریونیو افسران بھی موجود، کہا کھلی کچہری کا مقصد شہریوں کو گھر کی دہلیز پر انصاف فراہم کرنا ہے۔ اور DHA بہاولپور کی خانیوال میں بھی دھوم، راٹھور محل میں مارکیٹنگ تقریب، MNA محمد خان ڈاہا، پارلیمانی سیکرٹری رانا سلیم حنیف کی شرکت، خانیوال میں رہائشی آسائشیں فراہم کی جا رہی ہیں، ڈائریکٹر مارکیٹنگ عملدار حسین شاہ کا خطاب۔